Welcome back after the break. मैं कुछ content देख रही थी online where they had some of the best intelligence agents of the world talking about human behavior. तो उनसे लोग सवाल तो कर रहे थे toxic personalities, narcissists के बारे में कि इनसे आप कैसे information निकालते हैं, इनसे कैसे negotiate करते हैं. But something that stuck with me was कि उन्होंने कहा कि हमारी जो cities हैं, हमारे जो शहर हैं और जो आजकल टेक्नोलॉजी, सोशल मीडिया, द काइंड ऑफ कनेक्शंस वी हैव, दे आर क्रिएटिंग मोर नार्सिसिस्ट. और नार्सिसिस्ट अगर आप समझें तो इट्स कि आउट ऑफ कंट्रोल एक सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी है और उसकी और तहों में जाएं तो अंदर ही अंदर एक एहसास कमतरी भी है. तो हमने कहा कि बेस लाइन इन दो फीलिंग्स को ज़रा समझने की कोशिश करते हैं और ये आपके इमोशंस के साथ कैसे एक हैवॉक क्रिएट करने की पोटेंशियल रखते हैं और किस किस तरह की मैनिफेस्टेशन हम अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं. सो नॉट टू टेक दिस टाइप बी पर्सनैलिटी लेबल्स आफ्ताब, एहसास कमतरी और एहसास बरतरी ये हमारे अंदर किस तरह मैनिफेस्ट होती है, कौन सी चीज़ें इसको मज़ीद ट्रिगर करती हैं और इसकी वजह से हमारे इर्द गिर्द के रिलेशनशिप्स पे क्या असर पड़ता है? आई सपोज एक तो पर्सपेक्टिव है साइकोलॉजी का और एक साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने एक डेवलपमेंटल पर्सनालिटी पे बताया है कि इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स बच्चों में होता है बिकॉज द चिल्ड्रन कीप ऑन सीइंग देयर पेरेंट्स एंड अथॉरिटी. तो हर इंसान के अंदर एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के साथ वो पैदा होता है और बड़ा होता है और उसको वो चैलेंज करने की कोशिश करता है, उसको क्वेश्चन करता है और इवेंचुअली वो थोड़ा सा एक तरीके से जो बेस लाइन की आप बात कर रही हैं कि उस डायरेक्शन में जाता है बनस्बत के एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में चला जाए. सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स एसेंशियली इज़ एन इनसिक्योरिटी जिसमें एक इंसान अपनी जो डर हैं और जो उसको अपने बारे में जो ख़दशे हैं कि मेरे अंदर इस किस्म की कमी है उसको वेल करने के लिए वो किसी और को नीचा दिखाता है और समझता है कि वो किसी से ज़्यादा और उससे रिलेशनशिप बनते नहीं. जितने भी रिलेशनशिप आप देखेंगे वो सारे इक्वल फुटिंग पे होते हैं. किसी भी इंसान को ये सुपीरियरिटी अगर कॉम्प्लेक्स होगा कि वो किसी से बढ़कर है तो ना ही वो फीडबैक एक्सेप्ट करेगा, ना ही उसकी कम्युनिकेशन अच्छी होगी किसी के साथ भी, तो वो रिलेशनशिप भी उसके अच्छे नहीं होंगे. नेचुरली एक जगह पर वो हो सकता है कि वो थ्राइव करे, वो है एक कंपेटिटिव एनवायरनमेंट में जहाँ पर एक हायरार्की हो, वो आपके पास कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर में आ जाता है तो वहाँ पर बिल्कुल वो थ्राइव करते हैं. उसके अंदर काम किसी से कैसे निकलवाना है. अब यही ट्रेट अगर के पर्सनल रिलेशनशिप्स में लेके जाएं तो इट्स डेट्रीमेंटल, आपके कोई रिश्ता नहीं चलता. तो सबसे ज़्यादा टॉक्सिक कौन होते हैं? वो जिनको इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है क्योंकि वो भी अगले के लिए ड्रेन बन जाएंगे, या फिर वो जिनको सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है? दोनों के अंदर पीछे जो छुपी हुई हैं वो इनसिक्योरिटीज़ ही हैं और ये जो इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स वाले हैं वो जंप मार के सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में जा सकते हैं आसानी से. तो दोनों ही एक या तो अपने लिए है एक बहुत बड़ा खतरा बन जाते हैं और दूसरों के लिए भी बहुत बड़ा तो खतरा बड़े नॉटी हैं, तो बहुत डेंजरस भी हैं. महर, आपने जब डील करते हैं लोगों से मुझे ये भी एहसास होता है कि कई लोगों को वही जो आपने अवेयरनेस वाली बात की, ये पता ही नहीं है कि उनमें सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी या सेंस ऑफ इन्फीरियॉरिटी डेवलप हुआ हुआ. वो तो हम अंदाजे लगा रहे होते हैं उनके बिहेवियर्स को देखकर. जब आप उनको ये बताती हैं, जब आप उनको अवेयर कराती हैं तो क्या रिएक्शन होता है? I think most of the times if I look back in my room बहुत सी दफ़ा confusion होती है. confusion से फिर वो थोड़ी बहुत समझने की कोशिश करते हैं. There are times when people are able to sort of, जैसे भी आफ्ताब बोल रहे थे कि feedback लेने में कुछ लोगों को बहुत दिक्कत होती है तो वो शॉक में हो जाते हैं, फिर वो denial में वो चला जाता है and then one has to sort of work around it. Most common is just some sort of a silence, you know, so in a pause, so to sort of understand. बहुत सी दफ़ा ऐसा भी होता है जो कि लोग बोलते हैं हाँ हमें मालूम है, we're already aware of it. Sometimes people come in and they say we're already aware of it, you let us know how to deal with it because I'm kind of tired of it. And though that age group is also very different. It's a much younger age group that is coming in and sharing, you know what, I read something, now I would like to see कि is this right because I do feel it, लेकिन आप मुझे बताइए. So you know there's that kind of conversation as well. Yes. एक बड़ा इंडिकेटर कि कोई ना कोई तब्दीली आ रही है, यानी आहिस्ता आहिस्ता हो सकता है. अब मैं ज़रा इस तरह भी बात करना चाहूँगी क्योंकि we want to reach maximum number of people और आप अपना एक तरह से एक स्टॉक चेक कर सकें. कई दफ़ा ये होता है कि हम जो काम करने में हमें बहुत मज़ा आ रहा था, जिस रूटीन के बारे में हम बड़े एक्साइटेड होते थे, कोई हॉबी, आहिस्ता आहिस्ता वो हमें पसंद नहीं आ रही होती. हमारे मिजाज में चिड़चिड़ापन आ जाता है, उकताहट आ जाती है, हम थकने लग रहे होते हैं, हमारा बात करने को दिल नहीं चाह रहा, हमारा वज़न या तो बहुत बढ़ रहा है या बहुत कम हो रहा है, हम बहुत ज़्यादा एक्सेसिवली रो रहे हैं या हम बिल्कुल खामोश हो गए हैं, या हमें बहुत ज़्यादा नींद आ रही है या हमें बिल्कुल नींद नहीं आ रही है. ये तमाम इंडिकेशंस हैं कि
something is going wrong. شیپا آپ کے ایکسپیرینس میں لوگ اپنے آپ کو ان سارے سمٹم سے ڈسٹریکٹ کرتے ہیں یا اس کو کوئی نہ کوئی وجہ دے دیتے ہیں. Are people aware that this is, there's something wrong with their emotional health and well-being? I work with an organization called Taskeen, and we do pan-Pakistan research as well. اس ریسرچ میں ریپیٹڈلی جو وجوہات نکلتی ہیں مینٹل ڈسٹریس کی, دوز آر نمبر 1 فائنینشیل اینڈ نمبر 2 ریلیشن شپ بیسڈ. اب اس میں کیا کر سکتے ہیں, لیٹس گیٹ ڈاؤن ٹو دیٹ, واٹ ٹو وی ڈو. آپ نے جو بات کی, آئی لو دس اسٹیٹمنٹ بائی ڈینیل گولڈمن, وہ کہتا ہے ٹو نیم اٹ از ٹو ٹیم اٹ. تو جب وہ اویئرنیس آ جاتی ہے, جب ان کو لفظ دے دیتے ہیں تو کہتے ہیں اچھا, اٹس لائک ڈاکٹر سیئنگ کہ آپ کو یہ تکلیف ہے, اب ہم آپ کا علاج شروع کر سکتے ہیں. تو لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے نیچرلی, بیکاز کوئی آ کے بتاتا ہے. ایوری بڈی از گاٹ اے ویل وشر جو اس کو کوئی بتاتا ہے, چاہے وہ نیگیٹو ایڈوائز ہو پازیٹیو, لیکن ان کو اویئرنیس ہوتی ہے. لیکن کس چیز کی اور اس کو کروں کیا, وہ جب ان کو نام مل جاتا ہے پھر ان کا علاج شروع ہو سکتا ہے. اچھا, علاج ضروری نہیں ہے کہ آپ ورسٹ کیس سیناریو, ڈونٹ ویٹ کہ آپ مینٹل ڈپریشن کی اس حالت میں چلے جائیں کہ بالکل آپ کو ایک سویئر میڈیکل ٹریٹمنٹس وغیرہ چاہیے ہو. ہم سمپل ٹولز, اگر ہم روزانہ کی چیزیں شروع کریں, لیٹ سے آپ نے قرآن پڑھا تو اس کا پہلا لفظ ہے الحمد, آپ نے نماز پڑھی اس کا پہلا لفظ ہے الحمد. الحمد کا مطلب ہے تعریف کرنا. میں جب نکل کے کسی کی تعریف کرتی ہوں تو میرے اندر جو ہارمونز ایکسکریٹ ہوتے ہیں وہ میرے جسم کو صحت مند بناتے ہیں. میں کسی کو آتے ہی کہوں السلام علیکم, وہ اس کو شاید کوئی پتہ نہیں فرق پڑ رہا ہے یا نہیں, میری طبیعت ٹھیک ہو رہی ہے. تو وین ایور میں شکر, صبر, جب یہ معاف کرنا, جو بھی آپ کو پائٹی کی طرف لے کے جاتے ہیں, وہ آپ کو اپنی صحت اچھی کرتے ہیں. بیکاز دیکھیں نا, اس کی سائنس سمجھ لیں, جب آپ کسی کی تعریف کریں گے تو اس کا مطلب ہے آپ کسی بھی سچویشنز میں پازیٹیوز ڈھونڈ رہے ہیں. اگر وہاں پہ 100 چیزیں خراب ہیں لیکن آپ کی نظر 3 اچھی چیزوں کی طرف چلی گئیں, سو آپ اپنے ذہن کو ٹرین کر رہے ہیں اچھائی کو دیکھنے کے لیے. اس میں کارپوریٹ سیکٹر میں ہم اس کو کہتے ہیں کیچ دا رائٹ. Catch the right rather than the missing tile. We are always looking کس نے غلطی کیا کی. ہم کہتے ہیں نا پورا دسترخوان بچھا ہوگا, گھریلو ایگزامپل دے دیتے ہیں, لیکن ایک کوئی چیز کم ہوگی یا خراب ہوگی تو آپ کی نظر اسی وہاں پہ چلے گئے اور رائتا پھیلا دیا. اچھا چیز ذرا کامن اسٹریسز کی بات کر لیتے ہیں جو کہ ہمیشہ سے ڈسکس ہوتی ہے. ہمارے یہاں جو شخص ذہنی دباؤ میں ہوتا ہے وہ آپ کو 100 ریزنز بتا سکتا ہے کہ اس کے ارد گرد کیا چل رہا ہے جس کی وجہ سے یہ سچویشن خراب ہے. کوئی بھی خاتون اگر ڈپریشن میں ہے تو وہ اپنے گھر کے ماحول کو بلیم کرتی ہے, اپنے ہاتھ کی تنگی کو بلیم کرتی ہے, یہ کہتی ہے کہ جی ہسبینڈ میری سنتا نہیں ہے, ساس بہت ظلم کرتی ہیں, ہم جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں, ہمارے پاس پریویسی نہیں ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ دس فار اے منٹ کہ کیا بہت سارے لوگوں کا مہر ایک چھت کے نیچے ہونا, obviously بیکاز پریویسی آپ کی کمپرومائزڈ ہوگی, بہت ساری چیزیں جوائنٹ ڈیسیجنز ہوں گی, یہ مینٹل ویل بینگ کے لیے آج کے کانٹیکسٹ میں کیسا ہے؟ آئی تھنک ہمارے اگر ہم اس کو کلچرلی دیکھیں تو بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے کلچر میں بہت عرصے سے چلتی آ رہی ہیں. سو دیر از چیلنجز ٹو کم اوے فرام اٹ, رائٹ. تو ہاؤ ڈز ون کریٹ اے اسپیس جہاں پہ ہم ان سب چیزوں کے ساتھ ہم رہ سکیں. بہت سے لوگ ہیں جو علیحدہ نہیں رہ سکتے, اپنے خرچے نہیں اٹھا سکتے, ان کو سپورٹ کی ضرورت ہے. بہت سے ایسے کپلز ہیں جن کو بچے چھوڑتے ہیں, دونوں ماں باپ کام کر رہے ہیں, سو دے نیڈ سم سارٹ آف سپورٹ. اینڈ آئی تھنک یو اینڈ آئی ہیو اسپوکن اباؤٹ دس سو مچ دیٹ اینڈ اٹ کمز ٹو می انسٹنٹلی. کیا آپ کے اس کویسچن کے ساتھ ساتھ مجھے باؤنڈریز کا نا فوراً خیال آ جاتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو کس طریقے سے محفوظ کر سکتے ہیں. آئی تھنک سب سے پہلے تو باؤنڈریز کریٹ کریں, کیونکہ بہت سی دفعہ and this is also a beginning of the work that I do as well, is to enable the choice کہ لوگوں کے پاس ایک choice ہے. یہ that awareness کہ جو بریکٹ ہے نا اس کے اندر ایک چوائس کا بھی بریکٹ ہے کہ یہ آپ کے پاس ایک چوائس ہے کہ آپ اس کو کس طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں. اینڈ واٹ آر دا ویز, ڈفرنٹ ویز دیٹ ادرس کین سپورٹ یو thinking about it, and how can you support yourself.
جیسے آپ دونوں کی باتوں کو اگر میں کنیکٹ کروں, شیپا نے کہا پہلی چیز ہے کہ بیماری یا کنڈیشن کو نام دیا جائے, سو یو ہیو بیکم اویئر آف اٹ اینڈ یو ہیو نیمڈ اٹ. مثال کے طور پہ کسی اور کنڈیشن سے اس کو اگر کمپیئر کریں, آپ ڈائبیٹک ہیں, آپ کو ڈائبٹیز ہو گئی ہے, آپ کو انسولن ریزسٹنس ہے, آپ کی شوگر لیولز ہمیشہ ہائی آتے ہیں, تو اب دوسرا اسٹیپ یہ ہوگا کہ کیا میں نے ڈائٹ کو ماڈیفائی کرنا ہے, کیا میں نے چہل قدمی کو بڑھانا ہے تاکہ میں اس کنڈیشن کو سنبھال سکوں. سو لائک وائز اس کو بالکل کسی اور سچویشن کی طرح دیکھیے کہ اگر آپ کو کوئی مینٹل النس ہے, کوئی ایموشنل ویل بینگ کا چیلنج ہے, تو فرسٹلی یو ہیو نیمڈ اٹ اینڈ دا سیکنڈ پارٹ از اوکے ناؤ واٹ ایم آئی گوئنگ ٹو ڈو اباؤٹ اٹ. یہ باؤنڈری سیٹ کرنا اس کا ایک میجر پارٹ ہو سکتا ہے. کمیونٹی یا بڑی سیٹنگز میں یہ کرنا قدرے آسان ہوتا ہے, یعنی آپ آفیسز میں کر لیں گے, جوائنٹ فیملی اینڈ ایکسٹینڈیڈ فیملی میں کر لیں گے, ون آن ون انٹیمیٹ ریلیشن شپس میں مشکل ہوتا ہے. ویل ٹاک اباؤٹ دیٹ آفٹر اے شارٹ بریک.